अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज बात करेंगे 3 नुकात के ऊपर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने खत क्या लिखा था खुफिया एजेंसियों के खिलाफ, जो कि उसके बाद वो मुसलसल सोशल मीडिया के घटिया कैंपेन के निशाने पे है। उस पे आज एक पेशरफ्त हुई है, उस पे बात करेंगे। और वो बड़ी देर कर दी मेहरबा आते-आते बुशरा बीबी के आखिरकार जो है वो एक इस्तेदा जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मंजूर कर ली, उस पे बात करेंगे। और साइफर केस में जजेस के तुंद तेज सवालात के सामने एफआईए प्रोसिक्यूटर बेबस क्यों, अपनी ही बयानात से तजाद क्यों, इन तीन चीजों पे बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के हवाले से कोई सोशल मीडिया कैंपेन चल रही थी, जिसमें मेन टारगेट जो था वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार थे। उनकी फैमिली की जो कॉन्फिडेंशियल दस्तावेजात तक सोशल मीडिया पे वायरल कर दिए गए थे, उसके खिलाफ एक घटिया कैंपेन चलाया गया था। उसके बाद जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के हवाले से एक मौसूफ है, वकील है। उन्होंने एक तो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में रेफरेंस और कार्रवाई की दरख्वास्त दायर कर दी थी, उस चार्ज शीट के बाद जो खुफिया इदारों के खिलाफ खत था। और फिर उन्होंने साफी मतीउल्लाह जान के प्रोग्राम में जो है वो बड़े अजीब व गरीब किस्म के इल्जामात लगाए थे। तो दोनों जजेस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक को खतूत लिखे थे, यानी कि शिकायत लगाई थी। और शिकायत जो लगाई थी उसमें ये कहा गया था कि ये मामला है, इस पे तौहीन अदालत की कार्रवाई होनी चाहिए। अब 3 दिन बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज एक डिसीजन लिया है। चूंकि 2 अलग-अलग शिकायतें थी। एक जस्टिस बाबर सत्तार का सोशल मीडिया कैंपेन था, और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का वकील वकास मलिक के खिलाफ दरख्वास्त थी, शिकायत थी। उस पे तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज 2 बेंचेस बनाए हैं। और इस बेंचेस बनाने का एक मकसद ये है कि माजी में बेशक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जो है वो एक पेज पे नहीं थे, बट इस मामले में आज एक पेज पे है, सेम पेज पे है। और ये बेंच बनाना, इसके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करना भी लाजिम है, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक के खिलाफ भी बहुत गैर संजीदा और नाजीबा और घटिया किस्म के सोशल मीडिया कैंपेन चलाए जा चुके हैं और चलाए जा रहे हैं। अब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की शिकायत पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो पहला लार्जर बेंच होगा वो चीफ जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ये बेंच का हिस्सा होंगे। दूसरा जो मामला है जस्टिस बाबर सत्तार के मामले पर, जस्टिस बाबर सत्तार के खत या शिकायत पर जो लार्जर बेंच बनाया गया है, उसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस सरदार एजाज इसहाक शामिल होंगे। 2 जजेस इन मामलात से बाहर है। एक जस्टिस बाबर सत्तार है, जो कि वो खुद शिकायत कुनिंदा है, तो वो बेंच का हिस्सा नहीं है। और जस्टिस सुमन रफत इम्तियाज जो है वो किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का जो अपना मामला है, उस बेंच में उनका कोई किरदार नहीं, वो उस बेंच का हिस्सा नहीं है। लेकिन दूसरा जो बेंच है, जस्टिस बाबर सत्तार वाले मामले पर जो बेंच बना है, उसकी सरबराही जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी करेंगे। कल बाकायदा एक काज लिस्ट जारी किया जाएगा और उसमें फिर कब समाअत होगी उस हवाले से हम आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरा मामला था कि जब तोशा खाना केस में 31 जनवरी सुबह तकरीबन 9:30 बजे इमरान खान और बुशरा बीवी को 14-14 साल कैद की सजा, 757 अरब रुपए और साथ ही जो 10-10 साल की न्यायालय की सजा सुनाई गई थी एहतसाब अदालत की जानिब से, उस केस पे जब बुशरा बीवी को सजा सुनाई गई, तो उसी दिन बुशरा बीबी, चूंकि वो बनीगाला थी, वो बनीगाला से अडियाला पहुंची और अडियाला जेल के अंदर उन्होंने अपनी गिरफ्तारी दे दी। सारा दिन उनको अडियाला जेल के अंदर बिठाया गया और शाम को उनको जो है वो बनीगाला मुंतकिल कर दिया गया। और नोटिफिकेशन आया चीफ कमिश्नर की जानिब से कि बुशरा बीबी जो है वो अ, अपने हाउस बनीगाला में रहेगी, हाउस अरेस्ट होगी। अब सोशल मीडिया पे बड़ा एक तनकीद हुआ कि ये तो एक डील का शाखसाना है, बुशरा बीबी नहीं बैठ सकती, ये डील है, बाकी खवातीन जेलों में है, बुशरा क्यों नहीं है? उस पे उसके
اگلے دن جب بشرا بی بی کو واپس القادر کیس میں اڈیالہ جیل پہنچایا تو انہوں نے بات بھی کی. انہوں نے کہا میں نے کوئی ڈیل نہیں کی، نہ کوئی ڈیل کروں گی، یہ معاملات عمران خان کے ہیں. لیکن میں کل آئی تھی، میں نے گرفتاری دے دی اور میری گرفتاری کے بعد انہوں نے مجھے بنگالہ منتقل کر دیا جو کہ میں وہاں نہیں رہنا چاہتی. اس کے بعد انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی کہ اڈیالہ جیل ہمیں منتقل کیا جائے. یہ درخواست بھی لمبی سماعتی چلتی رہی اور آج آخر کار اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے وہ فیصلہ سنایا اور بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل منتقلی کے احکامات جاری کر دی کہ 14 دنوں میں ان کو منتقل کیا جائے. تو چونکہ اڈیالہ جیل میں القادر ٹرسٹ کیس چل رہا تھا، بشرا بی بی وہاں گئی تھی، اس کو لے کے گئے تھے اور ادھر ہی اڈیالہ جیل انتظامیہ نے ان کو رکھا. جو ضرورت کی سامان ہے وہ ان کو بعد میں منتقل کیا گیا. یہ دوسرا معاملہ تھا جو آپ کے ساتھ رکھ دیا. تیسرا جو معاملہ ہے وہ سائفر ہے. سائفر تقریباً 2023 بلکہ 2022 سے ہم سن رہے ہیں کہ سائفر ہے. پھر پہلے ایسے سائفر کا نام سنتے آ رہے تھے، پھر اس کے بعد ٹرائل کورٹ، پھر ابھی ہائی کورٹ نے بھی تقریباً 2 درجن کی سماعتیں تقریباً مکمل کر دی. آج کی جو سماعت تھی اس میں آج بھی تقریباً 45 منٹ کی ایک سماعت چلی، لیکن ایف آئی اے جو پروسیکیوشن ہے، جو اسپیشل پروسیکیوٹر ہے حامد علی شاہ، اس نے آج اپنے جو دلائل تھے اس کا آغاز کر دیا عمران خان کے مختلف آڈیو جو لیکس ہوئے تھے اس حوالے سے. انہوں نے کہا کہ جو عمران خان کی آڈیو لیکس ہوئے تھے ان کے ٹیکنیکل انالیسز کی جو رپورٹ ہے وہ عدالت میں جمع کر دی اور یہ کہا کہ 9 آڈیو بیانات جو ہے وہ اس کی ایک سی ڈی موجود ہے اور ٹیکنیکل رپورٹ سائفر سیکیورٹی آفیسر نے تیار کی ہے اور اس آڈیو لیکس کا جو ہے وہ ایک رپورٹ سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے بھی حاصل کی ہے اور رپورٹ تیار کرنے والے گواہان کے مطابق آڈیو لیکس اس وقت مختلف پلیٹ فارم پر چل رہی تھی. یعنی کہ یہ اس آڈیو کی بات کرے جب عمران خان، شیریں مزاری، اسپیشلی اسد عمر، اعظم خان اور شاہ محمود قریشی کی ایک آڈیو تھی، پھر ایک آڈیو شیریں مزاری اور اسد عمر کی تھی. اس طرح مختلف جو آڈیوز تھی عمران خان کے سائفر سے متعلق تو اس کا حوالہ دیا گیا. تو اس پہ بھی آج انہوں نے جب عدالت کو بتایا کہ مختلف قسم کے ٹیکنیکل رپورٹس تھی آڈیوز کی، ہم نے وہ انالیسس کی ہے. تو اس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ ایف آئی اے نے انکوائری کی ہے کہ اس پوسٹ کے متعلق یا جو کیا کوئی ایکسپرٹ نے کوئی تحقیق کیا ہے. اور ساتھ ہی جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب کا آج ایک بار پھر چھکے پہ چھکا، یعنی کہ سوالوں پہ سوال اور بڑے تند و تیز سوالات. جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے پوچھا کہ آڈیوز آئی کہاں سے تھی، کس نے پوسٹ کی تھی. تو اس پہ ایف آئی اے کی جانب سے کہا گیا کہ ایک نامعلوم شخص تھا جس نے یہ آڈیوز انٹرنیٹ پہ اپلوڈ کیے تھے اور الیکٹرانک شواہد سے متعلق ایکسپرٹ نے عدالت میں پیش ہو کر بیان دیا. تو اس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ بطور ایکسپرٹ جنہوں نے آڈیو کے اوپر جو ہے وہ ایکسپرٹ رائے دی تھی وہ عدالت میں پیش ہوئے بطور گواہ یا نہیں. تو اس پہ چونکہ یہ بھی کہا گیا کہ مریم نواز کیس میں بھی لکھا تھا جو ایکسپرٹ آتا ہے اس نے اپنی خصوصیت بتانا ہوتی ہے. اور اب چونکہ یہاں کا معاملہ ہے تو اس معاملے میں ایسا کچھ ہوا ہے یا نہیں. بہت ساری لمبی چوڑی ڈسکشن چل رہی تھی لیکن جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب وہ کہتے ہیں نا کریز سے نکل کر چھکا مارتے رہے. جب پہلے ان سے پوچھا کہ یہ آڈیو آئی کہاں سے، کس نے پوسٹ کی، اس پہ کہا سوشل میڈیا پہ ایک نامعلوم نے. تو اس پہ جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے کہا کہ انٹرنیٹ پر موجود چیز تصدیق کیے بغیر اس پہ آپ 10 سال کی سزا سناتے ہیں. مطلب ٹرائل کورٹ نے بھی اس میں 10 سال کی سزا سنائی اور اس پہ چیف جسٹس نے بھی ساتھ برا کہ آج ایسی ٹیکنالوجی موجود ہے جس سے میری اور آپ کی آواز بھی بنائی جا سکتی ہے اور سابق چیف جسٹس کی آڈیو لیک ہوئی اور بعد میں تحقیق سے وہ غلط نکلی. تو ایک طرف کے سائفر کو جو مین پہلے ان کا جو بیانیہ چل رہا تھا اس پورے کیس میں وہ اعظم خان کا بیانیہ تھا، اعظم خان کی سٹیٹمنٹ کے اوپر چل رہے تھے. اب جب اعظم خان کی سٹیٹمنٹ میں ان کو کچھ نہیں ملا تو انہوں نے اب وہ کہانی جو شروع کی، وہ ڈائیورژن جو کی اس کیس میں، وہ ڈائیورٹ کرنے کی کوشش ہے یہاں پہ آڈیو لیکس میں آ گئی. اب جب آڈیو لیکس میں آ گئے تو اس پہ بھی آج جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے کہا کہ یہ کیسے ہوتا ہے. مطلب کوئی بھی بندہ سوشل میڈیا پہ کوئی بھی چیز اپلوڈ کرتا ہے اور آپ بغیر تحقیق کے اس پہ 10 سال کی سزا سناتے ہیں. یہ بھی جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے کہا کہ سائبر ونگ کے پاس تو یہ انفارمیشن ہوتی ہے
کہ وہ جو ہے وہ اس کے پاس کہاں سے یہ اکاؤنٹ جو ہے وہ استعمال ہو رہا ہے، یا سائفر کیس میں دستاویز موجود ہے، یہ سارا کچھ، بلکہ سابق چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ کی ایک آڈیو بھی آئی تھی. تو یہ پورا جو معاملہ ہے اس پہ کہ کہاں سے آئی، کیسے آئی، نامعلوم افراد نے آئی، تو آپ اس کو مان لیتے ہیں ہر چیز جو ہے وہ. اور پھر اس پہ ایف آئی اے پروسیکیوشن نے بھی کہا کہ انٹرنیٹ سے ہم ہر چیز جو ہے اس کو نہیں مانتے کہ وہ صحیح ہے. تو اب یہ سارا معاملہ جو ہے وہ چلتا رہا ہے. آج بھی سماعت ہوئی، لیکن چونکہ ٹائم 2 بجے کا ہوتا ہے اور ججز پونے 4 بجے بیٹھتے ہیں، پھر آدھے یا 45 منٹ کی سماعت ہوتی ہے اور پھر ملتوی کی چل. تو آج کی جو سماعت ہے وہ بھی ملتوی ہو گئی. اب کل ایک طرف لاہور وکلاء اور پولیس کے تشدد پر اسلام آباد بار نے، سپریم کورٹ بار نے، اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے، تمام نے جو ہے وہ ہڑتال کا اعلان کر دیا. لیکن کل اسی سائفر کیس کی سماعت جو ہے وہ کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. اب سائفر سے متعلق جو بھی اپڈیٹس ہوں گے وہ آپ کے ساتھ کل ہی شیئر کیا جائے گا. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.